الغريب يمشونا دما بليز ولس مزرت يا برات رشخص يمشونا يمسفر اسكرا فاسال بهم المطر دما بس زور تات موصدار دور زبردس باريش لجن فدخلوا في قائل دما يمون يجز قحب مصبنا يجز قارس مزدين تنمى يوصاهي قبنا رودس بچن باپن دل گارس من دخل گئی فی گار فی جبل فن حد علیہم الصخرہ دبر پہاڑ پٹ آئی کن ڈالن ڈالن یہ ڈالن ڈالن یہ کنی آئی یہ بھی ڈال زیادہ سدول ان سے گو گار گول بان یہ گول بان دیتی سٹھا کوشش کر رہی کن ہلا دی بھائی کن چن ہلا یہ کنس گئی بان ومش فون كانت تحت الرئيس ومش مقرن قال هو سيب حسي جيسي بي جوارا انتس مقلين بو يوس زمان يه زمان اسم تكنالجي اس كي يه لمقار اسم فسي انتس حق بي تكنالجي وہاں کوئی موبائل نہیں تھا کوئی سگنل نہیں تھی مگر ایک سگنل تھی جو ڈیریکٹ اللہ تعالیٰ تک پہنچتی تھی وہ دعا وہ نیک اعمال تھے سب سے بڑی سگنل اگر قیامت آ جائے قیامت سے سارا زلزلہ سگنل رہے گی یہ تن ڈاورن حضور اچھے کے سو سگنل چھو رب سی طرف یس بندستان یون یس نیکو کارستان یون آچن ڈیٹ نائٹ آسا جب چاہے فری آف کاسٹ آچن ریچارج کر آچن کوپن بار خالی چھو مدائی گھنی آسمان ربی کعبہ جسم آج یہ کو کیا ہوتا ہے آچن ریچارج کریں ضرورت آچن ٹاور سانو نیبر نیبر ٹائم سانو جب چاہے اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ ریز ہو کر دعا مانگ دبنی ہوئی آخر فقال بعضهم لبعض یم چھ آخر کس ونن یم چھ بانوی کرن ڈسکس میں کیا بھائی دبا ادعو اللہ بی افضل عمل عمل تمو ہے کریو سبر سنی ایک عمل آیا یسنی ایک عمل دائی کھولی چھو کرمز پروردگار سنی بابت سوئی عمل نیو وسیل سوئی عمل نیو وسیل دیو خدا گس مہربان از دی اللہ تعالی یہ گار کی نای گار نشنا جا یہ کن ڈالی پروردگا دبا یہ ممزوط اقصاہی یہ ممزوط اقبدا دبا نیم اس عمل آخر فقالات یہ لیو اللہم اینی کان لی ابوانی شیخان کبیران پروردگارا بستر مزوش ہے کرم بجید کی چوسی میں سعادت کرمت نشیب چوسی میں مولیس ماجد بجر تھومت نشیب اس میں ان مقدر ہو سی کم قومت مگر پروردگار اے میان رب فقمتو اخرج فارا سم اجی پروردگارا بوسس پوہل بوسس دیر کھانن بالس بوسس دیر کھانن بالس اور دیمن ساوجن بوسس دوت کرن پنی آیا لوگ گزر بسر کرن مگر میں اسی عادت مبارک آخر رب میں رب میں اسی عادت سمعو جی بالحلابی فاتا بی اب وی فیشیبان سمع سکی سبی پروردگار تو تا یوسن پنی بچن پنی خاندار پنی اس آیال اس دیمن دوتی یو تانی گوڑ جانا ہن پنر موت یہ اسی میں عمل پروردگار مگر اتفاقا میں رب یہ مدائی ویڈی تراب اسمانا نسمیانی رب فإنما فاحت سبت اللیلہ پروردگار میں زندگی مزائی راتا میں زندگی میں چکو دے بس راتا دعا میں زندگی میں فجیت فیضاہما نائما پروردگارا میں اونچا بوس حنا دور ظلمن یہ جب انن انن گئی میرا توی یہ دور واپس آ میرے انتظار سندر مگر پروردگارا یہ بگر موتس فائنہما نائمان میں اس مولیس دے خزمز دے اندر مارچ خزمز دے اندر پھاکے تو فکرے میں ان مولوس پھاکے تو بے می موش پھاکے تو فکرے شنجو کس یہ منانا مجھ میں پروردگارا قالا فقریح تو اوکی زمما مگر میں سمجھ دے بہتر پر بول موش کرا
وشار رغل قرن قرن موج وشار ميمن دشتر قرن كي ميمن تقليب جتن كي والسبية يتزاقون عند رجلي حلق مين بجوز مين بلغن من مين خرن تنزار قطار بچ داج ودن مين بجوز مين خرن تن ودن دو کا پیالا میرے ہاتھ میں تھا بچے رو رہے تھے کیا باہ میں دودھ دے گا مگر پروردگارا نون معمولو جب تک میرے والدین دودھ نوشت کرتے تب تک میرے بچوں پہ یہ دودھ حرام تھا میرے بچوں کو روتا ہوا چھوڑا میر بچے اس ودن میں ان کہتے احساس پروردگار فلم یزل کنتا پروردگارا فلم یزل ذالک دابی ودا دوت پیالے کھڑا میں دونی میں سات مول موج گس مشار تے میں سات پلنا ہوں دوت پیال مگر پروردگار یا تر پھاجر دکھو میری سمولی سماج من گئی نتندر بیدار یہ گئی نمشار پروردگار یا میور مول سبی مشار گو اللہم ان کنت تعلم انی فالد لزالکا امتگا وجی پروردگارا اگر یہ عمل چاہ مقبول قبول چھے کرم اس پنیس دربار اس میں پروردگاری ہوئی عمل سے وسیلہ نا فخرج انا فرجتا نرا من السما پروردگارہ تیلے ہٹا کی گھنٹی جا یہ میں ذریعہ اس آسمانو چھپر یہ آسمیول آسمان یہ نا دے پروردگارہ دویت گھنٹ ہٹا مگر کار عمل کو اسی وسیل مولی سماج اس فرما بردار یہ اسی بنو مولی سماج اس فرما بردار ربی کعبہ کی قسم اش یستی آفا یمتی بھلا یمتی مصیبت غرس مزید تمن کرے اندبر ذات پاک حضرت اللہ جل شانہ مگر شرط چیئے اس بنو پنیس مولیس ماجی فرما مردہ تکیز وارین آسان بزرگ مول مول غرس اندر آج بزرگ بڑان چھ پچھ مزاج اس میں تھوڑا تیتر یون مزاج تھوڑا ڈیفرنٹ بنن یہ چھ بان فاجی دیگر دبان بزرگ چھ بنن دبانی بزرگ بڑھان چھ عمری چھ باتن دبا پچھ بھسید بڑھ بانن پچھ برابر مزاج کن سن بانن شب سن مزاج یہ دبا ہے میچھل چاہی ویان میچھل سے نار گھنن ہے یو چھم نوائیان ہوت چھم نوائیان یہ اولاد دبا پھر کیا جنے بس یہ اولاد چھ باز اوقاتن شرار کرن یہ اولاد چھ باز اوقاتن روک کرن کوئی جس مولی سماج مگر اولاد چھ آزموش اگر چاہے تو انہی سے جنت کو حاصل کر سکتا ہے جنت حاصل کرنا کوئی معمولی بات یہ معنی ہم تم غلط رہا سکتا گئی جنت اللہ تعالیٰ دشیجہ آزم ہوئے اور میں دیکھنا چاہتا ہوں تم اس آزماش میں کامیاب ہوتے ہو کہ نہیں